बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मैं चाहती हूँ मैं यहाँ बैठ के आपको ख़बर दूँ कि 2 ज़हरा बाजियाब हो गई। 2 ज़हरा पुलिस की तहवील में है। 2 ज़हरा अनकरीब सिंध अपने वालिदैन को मिलने जाएगी, लेकिन ऐसी खबर अभी तक मेरे ज़राए नहीं दे रहे। कुछ यूट्यूबर्स ये खबर दे रहे हैं, हो सकता है उनके पास कुछ मालूमात हों, लेकिन मैं अपनी बात करूँगी क्योंकि मैं आपको वही बताऊँगी जो मुझ तक मालूमात पहुँची है। और ये ऐसी खबर होती है, आपके क्रेडिबिलिटी के ऊपर एक सवाल होता है। डेफिनेटली उन्होंने अपने सोर्सेज से कंफर्म किया होगा। मैंने कोशिश की थी कि मैं राब्ते में आऊँ कुछ लोगों के साथ, लेकिन इस वक्त कोर्ट रिपोर्टर हैं अदनान भट्टी, वो भी मौजूद हैं इस वक्त कोर्ट के बाहर ही, और उनसे भी मेरी बात हुई है क्योंकि एक और बहुत बड़ा केस शादबाग में अगवा होने वाली लड़की 24 घंटे के अंदर अंदर बाजियाब करा ली गई। और किस तरह से मैं कहती चीफ जस्टिस साहब ने इसके ऊपर नोटिस लिया और किस तरह से IG CCPO सबको लाइन हाजिर किया, और क्या उनको उन्होंने मैं तो कहूँगी कि कहा कि जिसका ऐसा असर हुआ कि वो लड़की वो बाजियाब हुई। और पूरा कमांडो एक्शन जो है उसकी तफसील मैं आपको बताऊंगी। मुझे कोर्ट से रिपोर्ट किया है। मुझे आप लोग कहते हैं कि मैं और लोगों को साथ नहीं लेती हूँ लाइन पे, मुझे ऐसे लगता है कि गुफ्तगू में एक तात्तुल आ जाता है, लेकिन अगर आप लोग पसंद करते हैं तो मैं बहुत माशाल्लाह हमारी अच्छी टीम है, मैं उनको लेकर आऊँगी और वो आपको डायरेक्ट रिपोर्ट करेंगे, क्योंकि मैं भी आपको वही बता रही थी जो मुझे बता रहे होते वो तो एक ही बात है। लेकिन अगर आप सुनना चाहते हैं तो ज़रूर। इस वक्त नाम भट्टी जो है वो अदालत के बाहर से उन्होंने मुझे अपडेट किया है कि इस लड़की के बारे में जो केस चला अदालत में उसकी क्या डिटेल्स थी। अलबत्ता उन्होंने कहा कि 2 ज़हरा की बाजियाबी या पुलिस के तहवील में होने के हवाले से कोई तलात नहीं है। वहाँ पे उन्होंने मौजूद पुलिस अफसरान से भी इस बात की सवाल जवाब किए हैं, तो उनको इसकी मालूमात नहीं है। तो मैं आपको ये बता सकती हूँ क्योंकि आप लोग मेरे कमेंट सेक्शन में पूछ रहे थे कि कुछ ऐसी खबरें हैं कि 2 ज़हरा बाजियाब हो गई है, 2 ज़हरा मिल गई है। तो अल्लाह करे ऐसा ही हो, और हो सकता है मुझसे ज़्यादा मुस्तरद मालूमात कहीं और हों। मेरे पास अलबत्ता भी ये मालूमात है कि अभी तक वो पुलिस की तहवील में नहीं आए। हो सकता है मालूम हो गया हो, लेकिन अभी कोई हो सकता है कम्युनिकेशन चल रही हो सकता है कुछ ऐसा इरादा ज़ाहिर किया गया हो कि वो ख़ुद ही अपने आप को हवाले कर दे। तो कई दफ़ा इस तरह की पेशकश पर फिर और तरह से अमल किया जाता है। तो मैं आपको बड़ी एक एक्सक्लूसिव वीडियो अगली तैयार करने जा रही हूँ, जिसमें 2 ज़हरा के वालिद के वकील और 2 ज़हरा ज़हीर के जो वकील हैं उनकी दरमियान जो कम्युनिकेशन हुई है, और उसमें किस पॉइंट पर 2 ज़हरा के वालिद ने वकील साहब को पकड़ा और उनसे कहा कि उन्होंने जो बात की है वो उनकी पुरानी बात से किस तरह से कॉन्ट्रडिक्ट कर रही है। और एक और इन्फॉर्मेशन जो 2 ज़हरा की निकाह की जो वीडियो है वो जो सर्कुलेट कर रही है, उसके बारे में कुछ बातें मेरे पास भी पहुंची हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। लेकिन इस उम्मीद के साथ कि आप प्लीज़ दूसरे यूट्यूबर्स पे कोई नेगेटिव कमेंट ना करें। वो उनकी न्यूज़ है, उनके अपने ज़राए हैं। आप मेरी ख़बर की बात कीजिए, और अगर आपको मुझ पर एतबार है तो आप मेरी खबर देखिए, और आप दूसरों के ऊपर मेरे चैनल पे आके प्लीज़ कमेंट ना करें। मैं नहीं चाहती हूँ कि किसी की भी दिल आज़ारी हो मेरे चैनल पर। अच्छा जी, अब ज़रा आ जाते हैं ये लाहौर शादबाग का वाक़या, जहाँ पे दिन दिहाड़े 10वीं क्लास की तालबा को अगवा किया गया। ये CCTV फुटेज जो है ये हमने लगा के मोनेटाइज़ करने की जब कोशिश की थी तो वो नहीं उसे यूट्यूब एक्सेप्ट कर रहा, क्योंकि वो इतनी दिलखराश मनाजिर है, इतने दिलखराश मनाजिर हैं कि किस तरह से वो बच्ची जो है अपने भाई के साथ, उसने बाकायदा अबाया पहना हुआ है, वो अपने भाई के साथ, मैं मंजर कशी कर देती हूँ, वो अपने भाई के साथ बैठी है मोटरसाइकिल की बैक सीट पर, और एक गाड़ी जो है वैगनार वो आके वहाँ पर रुकती है, और उसमें से एक लड़का बाहर निकलता है। इस लड़के को भी पहचान लिया गया CCTV फुटेज की मदद से, और वो लड़का इस लड़की का एक्स फियांसे है। और इस लड़के ने गन पॉइंट पर इस लड़की को इतनी बुरी तरह से घसीटा इसको, और घसीट के धक्का मार के इसको गाड़ी के अंदर फेंका, और उसके भाई की तरफ उसने गन पॉइंट कर लिया। और उस लड़के ने, बच्चे ने, भाई ने अपनी बहन को बचाने की कोशिश की। बेसिकली ये बच्ची जो है ये 10वीं जमात की तालबा है, और ये अपना इम्तिहान देने के लिए जा रही थी। अच्छा, रास्ते में ये 4 जो अगवाकार हैं ये थे 4 लोग, और इन्होंने इस तरह से इस लड़की को पकड़ा और इसको गाड़ी में फेंका और भाई को मारने की कोशिश की। भाई ने जब मजम्मत की तो उसके ऊपर पिस्टल तान लिया, जिसके बाद ये देखा जाता है कि वो भाई जो है वो मोटर बाइक भगाता हुआ ले जाता है, गाड़ी थोड़ा सा तो उसके पीछे जाती है, और उसके बाद अपना रुख बदल लेती है, यानी कि दाएँ हाथ में गाड़ी मुड़ जाती है, बाएँ हाथ में मोटर बाइक मुड़ जाता है। जिसके बाद बहुत ज़्यादा ये खबर चली TV के ऊपर और सोशल मीडिया के ऊपर, बहुत इसके ऊपर बात हुई। TV ने इसको खबर को बार बार चलाया, यहाँ तक कि इस खबर के ऊपर नोटिस दिया गया। 17 साल की इशा है, और इस केस में 15 अफराद को हिरासत में लिया गया। 4 तो वो लोग थे, लेकिन 15 लोग क्यों हिरासत में लिए गए ये मैं आपको बताती हूँ। बताया यह जा रहा है कि तालिबा की इस शख्स से मंगनी हुई थी, और ये मंगनी टूट गई थी, और इस चीज़ का ये गिला था। इस शख्स की तस्वीर जो है इस लड़की की मेरे थंबनेल के ऊपर लगी हुई है। लेकिन अब ज़रा मैं आपको बताती हूँ
کہ یہ سفید رنگ کی گاڑی تھی، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ میں بتانا بھول گئی تھی. لیکن اب ایک پورا سلسلہ ہوتا ہے. دیکھیں جو شخص بھی غلط کام کرتا ہے نا، اس کو یہ سوچ لینا چاہیے کہ اس کے پیچھے جو لوگ موجود ہیں نا، وہ بہت بری مصیبت پہ پھنس جاتے ہیں. اور ایسا ہی ہوا اس شخص کے ساتھ بھی. اور پھر پولیس کا جو طریقہ کار ہے، اور میں یہی کہتی ہوں کہ دعا کو ابھی تک بازیاب نہیں کرایا جا سکا، لیکن اس لڑکی کو ماشاءاللہ ایک دن کے اندر 24 گھنٹے. جج صاحب نے کہا میرا مقصد اس وقت عدالت رات کو لگانے کا کیا ہے. آپ سوچئے کہ رات کو 10 بجے عدالت نے کہا کہ یہاں پہ پیش کیا جائے، لڑکی کو بازیاب کرایا جائے، ورنہ آئی جی اور سی سی پی او کو انہوں نے کہا کہ ان کو ہٹا دیا جائے گا. ان کے ہٹانے کے حوالے سے وزیر اعظم کو درخواست بھیج دی جائے گی. اور اس کے بعد کیا کیا ایکشن ہوئے، پوری ڈیٹیل دیتی ہوں کس طرح سے اس لڑکے تک پہنچے. تو یہ ساری ڈیٹیل ذرا اس وقت میرے پاس موجود ہے. میں آپ کے ساتھ ایک ایک کر کے عدالت کے اندر کیا کارروائی ہوئی وہ بھی آپ کو بتاؤں گی. تو کام اس طرح سے ہوتے ہیں. اگر اسی طرح سے پنجاب پولیس ذرا سیریس ہو جائے، سندھ پولیس تو یہاں پہنچی ہے، وہاں پہ عدالت نے بھی بڑا سخت نوٹس لیا اس بات کا، لیکن اگر پنجاب پولیس بھی اتنی ہی پھرتی کے ساتھ کام کرے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ دعا راتوں رات جو ہے وہ سامنے آ جائے اور پولیس کی تحویل میں ہو. دعا زہرا اور ظہیر. اچھا، اب بیسیکلی کیا ہوتا ہے کہ ملزم کا نام ہے عابد اور اس کا ساتھی ہے الیاس. یہ دونوں ابھی تک گرفت سے باہر ہے. لڑکی کو البتہ بازیاب کر لیا گیا ہے. اب ایس ایس پی آپریشن اور ایس پی انویسٹیگیشن سٹی ڈویژن جو ہے وہ بیٹھے سارے معاملے پر، اور مرکزی ملزم عابد کی والدہ اور بھائیوں کو حراست میں لے لیا گیا. اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ جب ماں باپ پہ بات آتی ہے، جب گھر والوں پہ بات آتی ہے، تو عابد جیسا ایک وحشی درندہ، موٹر وے کیس کی میں بات کر رہی ہوں، عابد ملی، اس کو جب پکڑا گیا تو اس کے ماں باپ اور رشتہ داروں کے ذریعے اس تک پہنچا گیا. یہاں پر بھی اس کے رشتہ داروں پر ہاتھ ڈالا گیا، اس کی ماں کو اور اس کے بھائیوں کو پکڑا گیا، جس کے بعد ان سے تفتیش کی گئی. پھر جو الیاس کا بھائی جو ہے وہ پولیس نے حراست میں لیا، اور عابد اور اس کا ساتھی جو ہے الیاس، وہ پہلے اس لڑکی کو قصور اور پھر پاک پتن لے کر گئے. ٹھیک ہے جی، یہاں شاد باغ لاہور سے اس کو قصور لے کر گئے اور پھر پاک پتن گئے. اب ملزموں کی گرفتاری کے لیے پاک پتن پولیس کی مدد بھی طلب کی گئی. یہ سارا پروسیس ہوتا رہا. اس کے بعد کیا ہوتا ہے میں وہ آپ کو بتاتی ہوں. جب یہ تمام تر معاملہ ہوتا ہے، اس کے اوپر عدالت جو ہے، یعنی کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس محمد امیر بھٹی نے شاد باغ کے علاقے سے یہ 10ویں جماعت کی طالبہ کے اغوا ہونے کا از خود نوٹس لیا. آئی جی پنجاب کو نے مہلت کی استدعا کی تو انہوں نے انکار کر دیا. یہ ہوتا ہے طریقہ، کام اس طرح سے ہوتے ہیں. اچھا، اب جب آئی جی صاحب نے کہا جی ہمیں تھوڑی مہلت دے، ہم کیسے ڈھونڈیں، تو جج صاحب نے کہا کہ رات 10 بجے تک اگر بچی بازیاب نہ ہوئی تو آئی جی پنجاب اور سی سی پی او کو ہٹا دیا جائے. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ آئی جی، سی سی پی او سے ایس ایچ او تک تمام افسران کو عہدے سے ہٹانے کا وزیر اعظم کو لکھیں گے. چیف جسٹس لاہور ہائی جسٹس محمد امیر بھٹی نے اتوار کی رات از خود نوٹس کیس کی سماعت کی ہے جناب. یعنی کہ ابھی جب میں آپ کو خبر دے رہی ہوں، اب سے تھوڑی دیر پہلے کی یہ خبر ہے. ٹھیک ہے، اور تب تک دعا زہرا کے بارے میں کوئی معلومات نہیں تھی میرے رپورٹرز کے مطابق. اچھا، اب انہوں نے کہا کہ عدالتی یہ جو حکم ہے اس پر آئی جی پنجاب، سی سی پی او سمیت سرکاری وکلاء جواد یعقوب، عبدالعزیز اعوان یہ عدالت میں پیش ہوئے اور رات کے وقت یہ عدالت لگی ہے، اور وہ بھی اتوار کے دن. اچھا جی، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ عدالت میں ایڈیشنل رجسٹرار سیکیورٹی رائے ظہور بھی عدالت میں موجود تھے. پھر چیف جسٹس نے طالبہ کے بازیاب نہ ہونے پر آئی جی پنجاب اور سی سی پی او پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کیا فائدہ ہوا اتنی کوشش کا کہ بچی رات گھر سے باہر رہے. کیا بات ہے، میں کہتی ہوں یہ بات ہوئی نا، کیا فائدہ اتنی کوشش کا کہ رات بچی نے گھر سے باہر گزار لی، تو پھر کیا فائدہ اس تمام طرح ہنگامہ خیزی کا. اچھا جی، انہوں نے کہا یہ میری بچی ہے، آپ کی بھی ہے، آپ کو بھی اپنی بچی سمجھنا چاہیے، آپ کو تمام راستے بند کرنے چاہیے تھے. کیونکہ آپ دیکھیں نا، لڑکی پاک پتن و قصور پہنچ گئی ہے، راستے آپ نے بند نہیں کیے، ناکے نہیں لگائے. آئی جی نے عدالت کو بتایا کہ بچی ساہیوال میں تلاش جاری ہے، طالبہ کی بازیابی کے لیے کوشش کر رہے ہیں. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ بچی آپ کے ہاتھوں سے لے کر ساہیوال چلے گئے اور آپ کچھ بھی نہ کر سکے. عدالت اس وقت اس لیے نہیں بیٹھی کہ آپ کو مہلت دی جائے. یہ اس وقت کی بات ہے جب عدالت بیٹھی تھی رات کے وقت. اس کے بعد یہ کوئی غالباً 7-8 بجے کا وقت ہے. اچھا، اس کے بعد ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے موقف اختیار کیا کہ طالبہ بازیابی کیس میڈیا پر نشر نہ ہونے دیا جائے، جس پر عدالت نے اس پہ بھی برہمی کا اظہار کیا کہ بھائی میڈیا پر ہم دے رہے ہیں، آپ کا انویسٹیگیشن آفیسر دے رہا ہے. پھر چیف جسٹس امیر بھٹی نے آئی جی پنجاب کی سخت سرزنش کرتے ہوئے کہا کہ میں ابھی وزیر اعظم کو کہتا ہوں کہ آئی جی اور سی سی پی او کو ہٹایا جائے. آئی جی پنجاب نے اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ ہماری غفلت ہے، ہم مانتے ہیں. آئی جی پنجاب نے مغوی بچی کی بازیابی کے لیے مہلت کی استدعا کی، جسے مسترد کر دیا گیا. رات 10 بجے تک مغوی طالبہ کو بازیاب کرانے کی مہلت دیتے ہوئے قرار دیا تھا کہ 10 بجے تک بچی کو بازیاب کرایا جائے ورنہ عہدے پر وہ نہیں رہیں گے. وزیر اعظم کو خط اس معاملے پر لکھ دیا جائے گا. ٹھیک ہے،
اور اس تمام تر کہنا چاہیے کہ چیف جسٹس صاحب کی اس بات کا اتنا اثر ہوا، میں کوئی غلط لفظ بھی نہیں استعمال کر سکتی، معاملہ عدالتوں کا ہوتا ہے، لیکن اس بات کا اتنا ایک اثر ہوا کہ سب نے سر جوڑ لیے اور مرکزی ملزم عابد کی والدہ بھائیوں کو حراست میں لیا گیا اور الیاس کا بھائی جو ہے اس کو بھی پکڑا گیا اور اس کے بعد پھر ان سے رابطہ کرایا گیا، ظاہر سی بات ہے ڈرانے دھمکانے کے جو بھی طریقہ کار ہوتے ہیں، اور اس کے بعد فائنلی جو ہے رپورٹس یہ ہیں کہ طالبہ کو بازیاب کر لیا ہے اور اللہ پاک کے فضل و کرم سے پولیس کی کاوشوں سے وہ بحفاظت اس کی بازیابی کو ممکن بنایا گیا ہے۔ حمزہ شہباز نے بھی اس کے اوپر اپنا بیان دیا ہے اور اس کے بعد لاہور کے علاقے سے یہ بازیاب ہونے والی بچی کو اب صبح عدالت میں پیش کیا جائے گا، اور اب چیف جسٹس صاحب نے آئی جی صاحب کی تعریف بھی کی ہے اور انہوں نے ان کے اقدامات کو سراہا بھی ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے آئی جی پنجاب نے ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کو کیس کی تفتیش اپنی نگرانی میں کرنے کی ہدایت دی ہے، اور اب ایسا ہے کہ طالبہ اور اس کی فیملی سے قریبی رابطے رکھنے اور ہر ممکن سپورٹ فراہم کرنے کا کہا گیا ہے، اور کسی طرح کی رعایت ملزمان کو نہیں دی جائے گی یہ بھی کہا گیا ہے، اور اب اس کے بعد جناب ان لوگوں کے ساتھ بڑے ٹھیک سے پیش آیا جائے گا اور ان لوگوں کو پتہ لگے گا کہ اس طرح سے کسی کو اغوا کریں گے تو پھر ہماری عدالتیں جو ہے وہ بھی جاگ رہی ہیں، ہمارے پولیس افسران جو ہے وہ بھی جب آ جاتے ہیں اور کسی کیس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں تو پھر بازیاب کرا کے ہی چھوڑتے ہیں، اور یہی سب کچھ جو ہوا ہے یہ اس معاملے میں ہوا ہے، اور اب ان لڑکوں کو سخت سے سخت سزا دی جائے گی۔ مزید جو اپڈیٹس ہوں گی اس کیس میں آپ کو میں اپڈیٹ کروں گی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔